الرحمن علم القرآن. السلام علیکم بھائی جان. وعلیکم السلام. کیا ہو رہے بھائی جان, آج کل پریشان پریشان لگ رہے ہو؟ بس یار, ڈاکٹر نے بتایا ایک بیماری ہے, اس کا کوئی علاج نہیں ہے یار, بس دل اٹھ گیا یار دنیا سے. ایک منٹ بھائی جان, میں آ رہا ہوں. یہ لو میرے بھائی, اس میں دنیا کا ہر بیماری کا علاج ہے. اور تمہارے لیے اللہ نے ہر بیماری کا علاج قرآن شریف میں رکھا ہوا ہے. رحمان